कह रही थी कि भाई से और ये सुनते हम लोग, तो टाइम को मद्देनजर रखते हुए भाई ने टाइम दिया है मुझे कि भाई आप काम से हैं, तो गुलाम भाई आपको बरकत दे। उसके बाद हम काम के बाद गीत भी सुनेंगे, उसके बाद हम दुआ करेंगे। आज खुदावंद के अजीम बाबरकत नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम। आज का जो मौजू है वो है जो दुआ ईमान के साथ होगी उससे इंसान बढ़ जाता है। ईमान के बारे में हम सीखेंगे कि आज का कलाम जो है हमारी ज़िंदगी में कैसा है। उसमें से देखें कि मत्ती की इंजील 21वें बाब की 22वें आयत में क्या है, और जो कुछ दुआ में ईमान के साथ मांगोगे वो सब तुमको मिलेगा। आप कलाम के पढ़े और सुनने पर खुदा की बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मेरे चीज़ों कलाम मुक़द्दस में लिखा है जो कुछ ईमान के साथ दुआ में मांगोगे, जो आप ईमान रखोगे और दुआ में मांगोगे। ज़रूरी नहीं कि किसी खादम को आपने कहना है कि मेरे आगे ही सिफारिश कर दें या कोई दरख्वास्त रखनी है कि मेरी ये दरख्वास्त आप तक पहुँचे। कलाम मुक़द्दस में ये इम्तियाज़ उन्होंने हम साफ कर दिया। खुदा ने कहा जो कुछ आप मांगना चाहते हैं ईमान के साथ दुआ में, चाहे आप कहीं पे भी बैठे हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आप कहते हैं हमारे लिए जगह तैयार हो, हम यहाँ पे दुआ करें। आप रास्ते में चल रहे हैं, आप ड्यूटी पे जा रहे हैं, आप अपना काम कर रहे हैं, धूप है, छाँव है, कहीं पे भी हैं, आप ईमान रखते हैं खुदावंद पर, आप ईमान से दुआ करते हैं तो खुदावंद आपकी दुआओं का सुनने वाला है। और ये बात याद रखें कि खुदावंद ने आज हमें सिखाया है कि जो दुआ ईमान के साथ मरीज बढ़ जाता है। ईमान अनदेखी चीज़ों का सबूत है मेरे चीज़ों, और उसको कभी किसी ने देखा नहीं है। अगर हम ऐसा हो कि यहाँ पे कुछ 4 कादम खड़े हैं तो आप यकीन नहीं करेंगे। ईमान वो होता है जिस चीज़ को हम देखते हैं कि ईमान रखते हैं कि हाँ है। मैं कह रही हूँ कि 4 कादम यहाँ पे मौजूद है तो आप लोगों को नजर नहीं आ रहे, तो आप लोगों ने यकीन नहीं कहना, आपने कहना कोई भी नहीं है। लेकिन अगर मैं कह रही हूँ इसका मतलब है कि आप लोग उस पर ईमान रख रहे हैं, आप कह रहे हैं कि हाँ है, जो खुदा की खात्मा कह रही है तो इसका मतलब है यहाँ पे वो खुदा यही सिखाना चाहता है कि यहाँ पे वो मौजूद नहीं है। अगर हम खुदा यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, हमने यीशु मसीह को देखा है, किसी ने देखा है कभी खुदा यीशु मसीह को? हम ईमान रखते हैं कि यीशु मसीह हैं, उसके हाथों में तीर ठोके गए, उसके सर पर ताज पहना गया, कांटों का ताज पहना गया, वो बादशाहों का बादशाह है, उसके कांटों का ताज पहना, उसकी पसली में नेज़ा लगाया गया, उसको मारा गया, मुंह पे थूका गया, तो भी उसने उसका अपना की। और हम ईमान रखते हैं कि उसके साथ ऐसा ही हुआ है। आज हम देखते हैं कलाम मुक़द्दस में से इसी मत्ती के 21वें बाब की 18वीं आयत में क्या लिखा है। 18वीं आयत में लिखा है, जब सुबह को भी यीशु शहर में जा रहा था और उसे भूख लगी, वो राह के किनारे अंजीर का एक दरख्त देखकर उसके पास गया, पत्तों के स्वाद उसमें कुछ ना पाकर उससे कहा, आइंदा तुझ में कभी फल न लगे। अंजीर का दरख्त उसी दम सूख गया। शिगिर्दों ने ये देखकर तज्जुब किया और कहा, ये अंजीर का दरख्त तुमकर एक दम में सूख गया। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि अगर ईमान रखो और शक ना करो तो ना सिर्फ वही करोगे जो अंजीर के दरख्त के साथ हुआ, बल्कि अगर इस पहाड़ से भी कहोगे कि उखड़ जा और समुद्र में जा पार तो यूं ही होगा। और जो कुछ दुआ में ईमान के साथ मांगोगे वो सब तुमको मिलेगा। मेरे चीज़ों कितनी खूबसूरत बात है कि आज यीशु हमारी जिंदगियों में देखना चाहता है कि हमारा ईमान कितना कामिल है। जब खुदावंद यीशु मसीह एक सुबह सवेरे जा रहे थे और रास्ते में जब जा रहे हैं तो एक अंजीर का दरख्त उनको नजर आया। जब उस अंजीर के दरख्त के पास पहुंचे तो उन्होंने देखा कि उनको भूख लगी और वो जाकर उस अंजीर के दरख्त में से ढूंढने लगे कि इसमें से मुझे फल मिले। जब उन्होंने उस दरख्त को देखा कि ये बेफल है, इसमें फल नहीं है, तो खुदावंद यीशु मसीह को गुस्सा आया, क्योंकि खुदावंद को भूख लगी हुई थी। आज इस स्टोरी को हम देखेंगे कि क्या मेरी और आपकी जिंदगी इस दरख्त की मानत तो नहीं है। तो जब उस दरख्त को टटोला, देखा, ढूंढा, कुछ भी ना मिला, कोई फल ना मिला, और खुदावंद ने यीशु मसीह ने अपने मुंह से कहा,
खुदा ने सच्चे ने कहा इसी दम सूख जा, और वो दम उसी दम ही सूख गया मेरे अजीजों। और जो शहीद साथ थे, जो खुदा यीशु के साथ सफर कर रहे थे, उन्होंने देखा कि खुदा ने इस दरख्त को कहा कि इसी दम सूख जा, तो वो इसी दम सूख गया है। वो बड़ा तज्जुब करने लगे। तो खुदा ने उनके दिलों के हाल को मालूम करके कहा कि अगर आप ईमान रखो और शक ना करो, तो अगर आप ईमान रखते हो, शक नहीं करते, तो पहाड़ से कहोगे कि उतर कर समुंदर में जागे, तो वो भी ऐसा ही होगा। इसका मतलब है कि इतना बड़ा ईमान किसका है? हम लोग कहते हैं कि ये हो जाए, वो हो जाए, लेकिन हमारे घरों में हमारे कहने से तब्दीली नहीं आती, हमारी सोच से तब्दीली नहीं आती। हम दुआएं मांगते रहते हैं, सारा साल हम दुआएं करते हैं, रोजे रखते हैं, हम कहते हैं हमारी दुआ नहीं सुनी जाती। क्यों नहीं सुनी जाती? आज जिस अंजीर के दरख्त पर गौर कीजिए कि खुदावन जब उसके पास आया, उससे में से फल ढूंढा। खुदावन कौन सा फल मुझ में और आप में ढूंढना चाहता है? चाहता है कि मैंने जो फल आप में लगाया है, क्या आपके अंदर है? क्या वो जो हमें तोड़ा मिला है, जो हमें खुदावन ने कुव्वत दी है, जिसके लिए हमें तैयार किया है, क्या मेरी और आपकी जिंदगी में वो चीजें हैं? अगर नहीं है तो खुदावन मुझे भी और आपसे कहेगा आप जगह क्यों रुके हुए हैं? सूख जा, खत्म हो जा, तेरा एंड हो चुका है, तू अब दोबारा फल नहीं ला सकता। क्योंकि 3 साल उसके शिगिर्दों ने उसको क्या किया? उसके चिकी थाला खोदा, उसके चिकी गोडी लगाई, पानी दिया, और उसकी बड़ी हिफाजत होने के बारे में खुदा के खादम आज जगह पे जगह टीवी पे देखते हैं, मोबाइल पे देखते हैं, खुदा के कलाम को बयान करते हैं। लेकिन बात यह है, सुनना तो हमें आता है, सुन तो लेते हैं, लेकिन मजेदार है कि जब हम उस पर अमल करें। अगर हमारी जिंदगी खाली है, अगर हम खाली हैं, सिर्फ हम महज सुनने वाले हैं, उस पर अमल करने वाले नहीं हैं, तो फिर इसका मतलब है कि खुदावन मुझसे भी आपसे भी कह सकता है। क्या कह सकता है? खुदावन कह सकता है कि जिस तरह अंजीर के दरख्त से कहा इसी दरख्त सूख जा, कुछ जिंदगी में फल नहीं था, उसके दरख्त के अंदर फल नहीं था, क्या मेरी और आपकी जिंदगी में फल है? और वो कौन सा फल है जो यीशु ढूंढना चाहता है? वो मोहब्बत का फल है, वो अलीमी का फल है, वो आजिज़ी का फल है, वो नेकी मेहरबानी हमारे अंदर है। क्या हम किसी के साथ अलीमी से बात करते हैं? क्या हमारे अंदर इत्मीनान है? क्या हम मोहब्बत करते हैं? हम खुश रहते हैं हर हाल में? अभी मैं आपको बताना ये चाहती हूँ, खुदावन हमें फल ढूंढना चाहते हैं कि बहुत सी जिंदगियां ये नहीं हो कि हम लोग एक दूसरे के साथ बातचीत करें और अगले बंदे को डिग्रेड करने की कोशिश करते रहे, हमेशा किसी को दिक्कत दे रहे, गिराने की कोशिश करते रहे, बल्कि ये सोचे अपना फायदा नहीं बल्कि अगले का फायदा सोचे, तो खुदावंद आपको बरकत देगा। यही फल खुदावंद आप में ढूंढना चाहता है। आज कितने लोग हैं, सभी अपने अपने घरानों के लिए, अपने बच्चों के लिए, जब भी आप किसी महफिल में जाएं, अगर कोई अच्छी चीज आपको मिलेगी ना, आपने किसी गरीब को नहीं देनी, किसी यतीम की तरफ अपना हाथ नहीं बढ़ाना, बल्कि वो चीज अपने बच्चे को देनी है। मेरे बच्चे मेरे ये जिद्दी है, ये अच्छा नहीं, वो जिद करते हैं, इसको मैंने देना, ऐसा करते हैं। तो हम ऐसा करते हैं तो हमारे अंदर क्या फल है? खुदावंद ऐसा फल ढूंढ रहा है। खुदावंद के कलाम में लिखा है, जो कोई तुझसे मांगता है उससे मुंह ना मोड़। और ये खूबसूरत बातें मेरे यीशु के मुंह से इजाजत फरमाई गई हैं। वो फल ढूंढना चाहता है। मैं कलाम को सुनने वाले या सुनाने वाले ना बने, बल्कि अमल करने वाले बने। खुदा के कलाम में लिखा है कि जो अमल करते हैं मैं उनसे प्यार करता हूँ। तो मेरे चीजों, अगर हमारी जिंदगी अमल से खाली है तो फिर हम सूख जाएंगे। हमारे पास जो एक बरकत है, उस बरकत को भी खुदावंद दबा देगा। आपको मैं बताना चाहती हूँ कि अभी मैं यहाँ पे बैठी हुई हूँ, मुझे भाई ने कॉल की कि बाजी आपने आज जरूर आना है। मेरी तबीयत इतनी खराब, मैंने भाई से बोला कि आज मेरी तबीयत फिर दोबारा से खराब थी, और यहाँ पे मैं बैठी हुई हूँ, मैं तैयारी कर रही हूँ, तो मेरी आँखें इस कदर बंद हो रही हैं, इस कदर अबलीस मुझे तंग कर रहा है मेरी बीमारी की हालत में। लेकिन मैं क्यों अबलीस के पीछे चलूँ? मुझे मेरी कलीसिया को तैयार करना है, उन कलीसिया को जिनको खुदावन देने आ रहा है, अपनी उस कलीसिया को जो तैयार की हुई कलीसिया है। खुदावन बता रहा है मेरे चीजों, घरों में परेशानियां, मुश्किलात, मुश्किलें, पैसे की कमी, रोना धोना पड़ा हुआ है, कोई बीमारियों में मुब्तला है, हमें इस बात को पता नहीं चला कि हम बीमार हैं। अगर कहते हैं कि रास्तबाज का कोई ठिकाना नहीं है, तो गुनहगार का क्या ठिकाना? अगर रास्तबाज जो है ना, उसको बड़ी
مشکل سے نجات ملے گی، اس کو بڑی مشکل سے نجات ملے گی. تو آج کے بعد کو مشکل سے وہ نجات ملی ہے. تو جو بے ایمان ہیں ان کا ٹھکانا ہی کوئی نہیں. ان کو تو خدا نے اس قابل بنانا ہے. گناہ گاروں کے لیے ہے. اس درخت کو خدا نے شاید اس کے شاگردوں نے کہا خدا نے سال چھوڑ دے، شاید اگلے سال کے بھلے بڑے، پھر اس سے اگلا سال آیا، پھر خدا نے کہا ہوگا کہ اب میں اس کو کاٹ ڈالوں گا. تو شاگردوں نے پھر منت سماجت کی ہوگی. لیکن جب تیسرا سال آیا خدا نے اس درخت سے کہا کیا میری اور آپ کی زندگی خالی تو نہیں ہے؟ کیا صرف ہم کے ساتھ بات چیت کرنے والے تو نہیں ہیں؟ کیا ہمارے وسیلے سے زندگیاں بچی ہیں؟ کیا ہمارے وسیلے سے کسی کے گھر میں چولہا جل رہا ہے؟ کیا ہمارے وسیلے سے کسی کے گھر میں کھانا راشن مل رہا ہے؟ ہم کو کیا ہم ایسا کر رہے ہیں؟ اگر نہیں تو پھر ہماری زندگی خالی ہے. ہمارے پاس دیکھیں کتنے غریب غربا بیٹھے ہیں. ہم کہتے ہیں ہماری تو اپنی نہیں پوری ہوتی، ہم دوسروں کو کیا دیں. میری ایک بات یاد رکھیے، اگر آپ کتنے مرضی خدا پرست ہیں، جتنا مرضی آپ کچھ کر لیں، اگر آپ کی زندگی خالی ہے تو خداوند جیسے آپ ہم کہتے ہیں بزرگی کے عالم میں ہم مریں گے یا جوانی میں، کیا پتا آپ کس وقت زندگی کی شام ہو جائے. تو میرے عزیز اس بات کو یاد رکھیں کہ ہمیں خالی نہیں بلکہ ہمیں بھرانا. جب میرا یسوع میری اور آپ کی زندگی میں ٹٹولے کہ اس میں کون کون سے پال ہے، کیا ہم جھگڑا کرنے والے ہیں؟ کیا ہم لڑائیاں کرنے والے ہیں؟ اگر ہمیں کوئی کہے تو ہم لوگوں کو غصہ بڑھاتا ہے. لیکن اگر ہم کسی کے ساتھ پیار کرتے ہیں، کسی کی بھوک کو مٹاتے ہیں، کسی کے ساتھ ہمدردی کرتے ہیں، کسی کے دکھ میں اس کے شریک ہوتے ہیں، تو یہی خداوند چاہتا ہے کہ ہماری زندگیوں میں پھال ہو. ہمارے گھر میں کوئی بیمار پڑا ہونا تو دوسرا بندہ غصے میں رہتا ہے، میں نہیں پوچھ لینے کا میں نے پوچھا، میں نہیں پوچھتا، میں کیونکہ اس نے کون سا میرا حال پوچھا تھا. ہم بدلے لیتے ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. یہی تو پھل ہے جو خداوند میری اور آپ کی زندگی میں ڈھونڈنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ میں اور آپ خداوند میں تابع رہیں، خداوند کے ساتھ. اگر کوئی بیمار ہے، کیا میں کبھی نہیں کہنا میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھانا کھلایا، میں پیاسا تھا تو نے مجھے پانی پلایا، میں ننگا تھا تو نے مجھے کپڑا پہنایا، اور میں قید میں تھا تو نے میری خبر دی، میں بیمار تھا تو نے میری تماشائی کی. کیا ہم ایسا کر رہے ہیں؟ کیا کبھی ہم کسی بیمار کے پاس جاتے ہیں؟ کیا کبھی کسی بیمار کا پتہ کیا ہے؟ کیا ہم نے کبھی کسی بھوکے کو کھانا کھلایا ہے؟ کیا کبھی ہم نے کسی ننگے کو کپڑے پہنائے ہیں؟ اگر ہمارے پاس 4 جوڑے ہیں تو ایک جوڑا ہم کسی غریب کو دے دیں تو ہمارے پاس کم نہیں ہوں گے. بلکہ خداوند ہم سے اس قدر پیار کرنا چاہتا ہے. وہ کہتا ہے کہ ایمان کے ساتھ جو کچھ آپ مانگتے ہو میں آپ کو دیتا ہوں، لیکن آپ کے اندر ایسی ہمدردی ہونی چاہیے. یسوع مسیح کے پاس بہت بڑا محل تھا. جب وہ خدمت کرتے تھے وہ گاؤں پھرتے، شہر پھرتے، لیکن دن کو کیا کرتے؟ سارا دن لوگوں کی بیماروں کو شفا دیتے، پریشانیوں سے کوڑیوں کو پاک صاف کرتے، بدروہوں سے بچاتے، بدروہوں کو جو بدروہ گرفتہ ہوتے ان کو آزاد کرتے، اور ساری رات دعا میں گزارتے. آج 1 گھنٹہ آدھا گھنٹہ دعا میں ہمارا نہیں گزرتا تو ہمارے اندر کتنا ایمان ہوگا؟ ہم کتنے ایماندار لوگ ہیں؟ ہم تو بہت دور ہیں. خداوند ہم سے بہت پیار کرتا ہے، خداوند ہمیں پیار کرتے ہیں، لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم صرف مطلبی دوست ہیں. ہمارا مطلب نکلا ہم کو. اگر بیمار کوئی عورت یا مرد ہوتا ہے 4 دن بڑے بیماری کی حالت میں بڑی درخواستیں یہاں پہ آتی ہیں، مسئلہ پار یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو جب ٹھیک ہو جاتا ہے بندہ تو ہم گواہی بھی دینے اچھا نہیں سمجھتے. ہم اس کام کو جہاں پہ جب ہمارے اوپر بیماری آتی ہے تو ہم سمجھ لینا چاہیے. مقدس داؤد کہتے ہیں کہ جب میرے اوپر مصیبت آئی تو میں نے تیرے آئین سیکھے، میں نے تیری وہ باتیں سیکھی جس پر مجھے عمل کرنا ہے. آج اگر میں بیمار ہوں، کلیسیا میں اگر کوئی بیمار ہے، یہ نہیں کہ خادموں کو بیماری نہیں لگتی، نبیوں کو کوئی بیماری نہیں لگتی، بیمار نہیں ہوتے، بلکہ خداوند کچھ سکھانا چاہتا ہے. جب بیماری آتی ہے تو خداوند اس کی ترقی چاہتا ہے، خداوند اس کو آگے بڑھانا چاہتا ہے. ابلیس جو ہے اس ڈاکٹر اس کو ہٹانا چاہتا ہے، ابلیس اس کو گرانا چاہتا ہے، وہ اس کو پیسنا چاہتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ بیماری کی حالت میں آئے گا. پتہ ہے تھوڑا سا سر میں درد ہو تو بہن لوگ اور دوسرے دو کہہ دیتے ہیں نہیں میں نہیں چرچ میں جاؤں گا. آپ کو پتہ ہے کہ ہم بیمار بھی ہوتے ہیں تو ہم یہاں پہ آتے ہیں. کیوں آتے ہیں؟ کیونکہ ہم اپنی بیڑوں کو پرگندہ نہیں ہونا دے چاہتے ہیں.
ہم اپنی بیڑوں کو وہ غذا جو خداوند نے ہمارے منہ میں ڈالی ہے وہ آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں. ہماری بیماری تو ہمارے ساتھ ہے, ہم جنگ لڑ رہے ہیں, لیکن دوسرے لوگ کیوں بھوکے رہے؟ کیونکہ وہ کلام کے بھوکے پیاسے ہیں, اور خداوند چاہتا ہے کہ آپ کی بھوک پیاس اس کلام کے وسیلہ سے ختم ہو. اور اگر آپ لوگ یسوع پر ایمان رکھتے ہیں تو جو خداوند نے آپ کو برکت دی ہے اس برکت کو دبا کر نہ رکھیں, بلکہ جس طرح انجیر کے درخت سے کہا گیا کہ ایک دم سے سوکھ جا اور کبھی تجھ میں آئندہ پھل نہ لگے. آپ چاہے جتنی مرضی بار میں کوشش کرتے رہیں, آپ کو کوئی خادم نہیں ملے گا, آپ کو کوئی چرچ نہیں قبول کرے گا, آپ کے ساتھ کوئی کوپریٹ نہیں کرے گا, کیونکہ آپ نے خداوند کو رد کیا, خداوند کے کلام کو رد کیا ہے. تو آج خداوند چاہتا ہے کہ ہم لوگ اپنی زندگیوں میں توبہ کریں, اپنی زندگیوں میں چاہے کتنے بھی قیمتی گناہ کیوں نہ ہو, ہمارے اندر جتنی مرضی کتنی بھی انا کیوں نہ ہو, ہم اپنے گناہوں کو یسوع کے قدموں میں لے آئیں. وہ دھو کر سفید کر دیتا ہے اور ہمیں اپنے گلہ میں شامل کر لیتا ہے. ہمارے اندر وہ پھل دیکھنا چاہتا ہے جو اس نے انجیر کے درخت میں دیکھا. جب اس نے دیکھا تو اس پر لعنت کی. ہمیں لعنت کی نہیں بلکہ برکت کی ضرورت ہے. اگر کوئی کسی سے کہا جائے نا کہ تجھ پر لعنت ہے تو وہ اس کے خاندان کو مارنے پہ ٹوٹ جاتا ہے. تو خداوند جب لعنت کرتا ہے تو پورے کا پورا خاندان برباد ہو جاتا ہے. ان خاندانوں کو بچانے کے لیے اپنی زندگیوں کو تابع کریں, جس طرح مقدس نوح نے کیا کیا کہ خدا کے حکم کو مانا, اور حکم مان کر چاہے اس کو دھوپ سردی گرمی اس نے محسوس کی, لیکن لوگوں نے اس کو دیوانہ پاگل کہا, کچھ بھی کہا, پر وہ اس ٹارگٹ سے نہیں ہٹا. جس ٹارگٹ پہ وہ لگا ہوا تھا وہ دن رات اس نے کشتی بنانے میں. لوگ اسے کہتے اتنا پانی کہاں سے لائے گا, یہ تو دیوانہ ہو گیا ہے, یہ تو بزرگ پاگل لگ رہا ہے, اتنی بڑی کشتی بنا رہا ہے, اتنا پانی کہاں سے لائے گا, کیا یہ سمندر میں لے کے جائے گا, اس کو کیسے لے کے جائے گا. لیکن اس نے لوگوں کی باتوں کو برداشت کیا. وہ خادم تھا, وہ اپنے آپ کو اس نے اپنے کانوں کو بند کر لیا کیونکہ وہ آگے بڑھنا چاہتا تھا. اس نے اپنے منہ کو بند کر لیا, اس نے اپنی آنکھوں کو بند کر لیا. اس کا مطلب ہے کہ وہ نہ کسی کی سنتا تھا نہ کسی کی مانتا تھا, کیونکہ لوگ اس کو اس کی ٹارگٹ سے ہٹانا چاہتے تھے. آج مجھے اور آپ کو ہمارے ٹارگٹ سے ہٹانا چاہتے ہیں. لوگ ہمیں منع کرتے ہیں یہ کام نہ کرو, لیکن اگر آپ ان کی مانتے ہیں تو پھر خدا کی مرضی کو بچا نہیں آ سکتے. خداوند آپ سے پیار کرتا ہے, خداوند آپ کو پیار کرتا ہے, اور پیار کرتا ہے تو پھر آپ نے خدا کے حکم کو مانا ہے, اس حکم کو نہیں توڑنا جو خداوند نے مجھے اور آپ کو دیا ہے. پھر ہمیں بھی نہ خداوند لعنت کرے کہ ہماری زندگی وہیں کے وہیں دب ہو جائے, ہمارا خاندان کسی میں نہ منہ دکھانے کے لائق رہے, بلکہ ہمیں خداوند میں ہمیشہ قائم رہنے کی ضرورت ہے اور اس کے حکموں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. اس کے حکم کیا ہے کہ ہمیں خدا کے ساتھ محبت رکھنی ہے. خدا کے ساتھ کس طرح محبت رکھنی ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ محبت رکھنی ہے, ہمیں ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں ساتھ دینا ہے, ہمیں مشکلوں میں ساتھ دینا ہے, پریشانیوں میں ساتھ دینا ہے. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ہم خدا کے پیار سے خالی ہیں, ہم خدا کی محبت سے خالی ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم خداوند میں قائم رہیں, مضبوط رہیں, اس لیے تو وہ کہتا ہے کہ اگر ایمان رکھو تو پہاڑ سے کہو کہ سمندر میں جا کے تو وہ جا گرے گا. ہمارا ایمان مضبوط ہونا چاہیے, چاہے آندھیاں طوفان آئیں, چاہے جو کچھ بھی مرضی ہو, ہمارا ٹارگٹ وہیں پہ رہنا چاہیے کہ میں نے جو کام جو میں نے طے کیا ہے میں اس منزل پر پہنچوں گا تو خدا آپ کو کامیاب کرے گا. کیا نوح وہاں پہ راستے میں رہ گیا تھا؟ نوح کامیاب ہوا کہ نہ ہوا؟ کامیاب ہوا, کیونکہ اس نے وہ کشتی تیار کی. اور کلام مقدس میں لکھا ہے خدا کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا, اس کے بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا. جب نوح اندر داخل ہو گیا تو کشتی کس نے بند کی؟ خدا نے بند کی. تو میرے عزیزو, جب آپ خدا کے حکموں پر عمل کرتے ہیں تو چاہے کتنے لوگ آپ پر انگلیاں کھائیں, چاہے غربت پیچھا کرے, پریشانیاں پیچھا کریں, خداوند آپ کے لیے اپنے دروازوں کو کیا کرتا ہے؟ رحمت کے دروازوں کو کھولتا ہی جاتا ہے, کھولتا جاتا ہے. ایک بندہ آپ کے ساتھ انکار کرے گا, ایک کرے گا, لیکن خداوند ہزاروں دروازے آپ کے لیے کھولے گا. لیکن اگر کوئی آپ کا دشمن آپ کے پاس آتا ہے تو آپ کے لیے ایک دروازہ خدا نے اس کے دشمن کے لیے بند کیا ہے, تو وہ چاہے جتنا مرضی جہاں سے مرضی ہو کر آئے اس کے لیے دروازے بند ہی کرے گا, کیونکہ آپ خداوند کے ریفرنس میں ہیں, آپ خداوند کے پیروکار ہیں, آپ خدا کے بیٹے بیٹی ہیں, تو پھر وہ آپ کی حفاظت کرے گا. میں چاہتی ہوں کہ آج شام آپ سب اپنی زندگیوں کو خدا کے تابع کریں, دنیا کے پیچھے نہ
نہ جائیں, کسی کے پیچھے نہ جائیں, بلکہ خدا کے کلام پر عمل کریں, خدا کی باتوں پر عمل کریں, تاکہ خدا آپ کو ہمیشہ کی زندگی عطا کرے. خدا اسی کلام پر مجھے اور آپ کو برکت دے. آمین.